बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाजरीन, रात के पाकिस्तानी अवाम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। आखिर क्या वजह है कि खैबर पख्तूनख्वा के नए वज़ीर आला सुहेल खान आफरीदी के ओहदा संभालने के सिर्फ 15 दिन बाद फील्ड मार्शल आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के मेहमान बन गए हैं। जी हाँ, फील्ड मार्शल ना सिर्फ इमरान खान के मेहमान बन गए हैं बल्कि इमरान खान साहब की बोली बोलते भी नज़र आ रहे हैं। अफ़गानिस्तान के साथ अमन का क़याम मुज़ाकरात के ज़रिए और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को स्टेक होल्डर के तौर पर अमली तौर पर इस सारे अमल में शामिल करने की अमली पेशरफ्त यकीनन फील्ड मार्शल इमरान खान साहब के देरीना मौक़िफ़ के कायल हो गए हैं। आज सोशल मीडिया पर एक बार फिर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की जानिब से साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को सल्यूट करने की तस्वीर बड़ी तेज़ी के साथ वायरल हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले इसको बड़े फ़ख्र के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान अपने नून लीगी और पीपल्स पार्टी के दोस्तों तक पहुँचा रहे हैं। ये तस्वीर उस वक्त की है जब इमरान खान साहब बतौर वज़ीर-ए-आज़म उन्होंने जनरल हेडक्वार्टर GHQ का दौरा किया था और उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा इमरान खान साहब से आसिम मुनीर साहब का तारुफ करवा रहे थे। मौजूदा सूरत हाल के अंदर ये तस्वीर इस बड़ी हकीकत की जानिब इशारा कर रही है कि इमरान खान ना सिर्फ पाकिस्तानी सियासी तारीख के मकबूल तरीन अवामी सियासतदान हैं बल्कि फ़ी ज़माना पाकिस्तानी सियासत का सबसे बड़ा स्टेक होल्डर भी हैं। इमरान खान साहब को ज़ोर ज़बरदस्ती, गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर सिस्टम से बाहर रखकर पाकिस्तान के अंदर कम से कम किसी किस्म का कोई सिस्टम नहीं चलाया जा सकता। चलें, देर आए दुरुस्त आए के मसदाक पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को इस बात का एहसास तो हो गया कि इमरान खान साहब का मेहमान बने बगैर, इमरान खान साहब की पॉलिसी को सल्यूट किए बगैर और KPK जैसे हसास सूबे के नौजवान वज़ीर आला के नक्शे कदम पर चले बगैर खैबर पख्तूनख्वा में बिलखसूस और पूरे पाकिस्तान में बिलअमूम मुआशी इस्तेकाम के साथ साथ अमन का क़याम लाना किस कदर मुश्किल साबित हो सकता है। इमरान खान साहब का इस बड़ी डेवलपमेंट पर, इस बड़ी पेशरफ्त पर क्या रद्द अमल है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंतहाई ज़रूरी दरख्वास्त या फिर अहम तरीन पैगाम समझ लें। ये अब चुप रहने का वक्त नहीं। अपने बच्चों और पाकिस्तानी अवाम के आइनी, कानूनी और जमहूरी हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करें। मैंने ये वीडियो आप तक पहुँचाकर अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया। आप भी इस फ़र्ज़ को निभाने में हिस्सेदार बन सकते हैं। जी हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार हर सूरत करें और सबसे बढ़कर अगर अभी तक आपने हमारा चैनल यानी अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। आर्मी चीफ साहब इमरान खान साहब के मेहमान कैसे क्यों कर बने, उस जानिब बढ़ने से पहले ये किताब गिरा खुलती है जहाद के दौर का पाकिस्तान। ये किताब साबिक अमरीकी सफारती नुमाइंदे और अब आलमी अमूर के प्रोफेसर जॉन आर शिमिट ने इस किताब में पाकिस्तान के सियासी और मुआशरती जो हालात हैं उन पर तारीख़ी तौर पर एक माहिराना नज़र डाली है और इन तमाम शिद्दत पसंद रुझानात और वाक़यात का तफसील के साथ जायज़ा लिया है जिन्होंने बतदरीज पाकिस्तान को जो है वो दहशतगर्दी का मरकज़ बना दिया। अफ़गानिस्तान में सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ नाम नहाद जहाद से, उसके बाद फिर कश्मीर के अंदर मुख्तलिफ शिद्दत पसंद ग्रोहों की सरगर्मियाँ, फिर फ़िरका वाराना मुनाफरत पाकिस्तान के अंदर तारीख़ कैसे कैसे कहाँ से गुजरी और इसका तमाम तर तफसीलात हवाले इस किताब के अंदर हैं। ये किताब मैंने आपके सामने इसलिए रखी, इसका हवाला दिया कि इस किताब का मुताला अगर आप कर सकते हैं तो इसका मुताला ज़रूर करें। आगे चलकर इसके कुछ इक़्तिबासात भी मैं आपके सामने रखता रहूँगा क्योंकि बिल आखिर वही हुआ है जो कि इमरान खान साहब 2021 से कह रहे हैं, माफ़ कीजिएगा 2001 से कह रहे हैं और आज इमरान खान साहब को ये बात करते हुए कमोबेश 25 बरस गुजर चुके हैं। 9/11 के बाद से ही इमरान खान साहब ने ये बात करना शुरू की थी कि ये अमेरिका की जंग है, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ नाम नहाद जंग जिसके अंदर आप कूदे हैं, ये पाकिस्तान के कबायली इलाका जात के अंदर बहुत बड़ी तबाही लेकर आएगी
اور پاکستان نے جس پالیسی کا آغاز 1958 میں کیا تھا، آگے بڑھتے بڑھتے 60 70 80 کی دہائی میں، 90 کی دہائی میں اور اس کے بعد پھر مشرف اور بعد کے ادوار میں جس طرح سے ان تمام تر معاملات کو ڈیل کیا گیا، اس نے پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کو، خاص طور پر قبائلی علاقہ جات کو شدت پسند تنظیموں کا، دہشت گردی کا مرکز بنا دیا۔ اور معاملہ یہاں تک ہی نہیں رکا، بلکہ اس کے بعد یہ جو واقعات ہیں یہ جناب قبائلی علاقہ جات کے اندر، KPK کے سیٹلڈ ایریا کے اندر، اس کے بعد پھر اسلام آباد راولپنڈی کے اندر، پنجاب ساؤتھ پنجاب کے اندر، اس کے بعد پھر کراچی سندھ تک کے اندر، اور اس کے بعد پھر بلوچستان تک جا پہنچے۔ اور اب پاکستان جو ہے وہ جو کہتے ہیں نا کہ یہ گرہ کھلتی ہے، وہ گرہ جو کہ ہاتھوں سے لگائی جائے وہ پھر دانتوں کے ذریعے کھولنی پڑتی ہے، وہی اس وقت پاکستان کو کرنا پڑ رہا ہے۔ لیکن میں پھر کہتا ہوں دیر آئے درست آئے کے مصداق کے چلیں، کم از کم آرمی چیف صاحب عمران خان صاحب کے مہمان تو بنے، عمران خان صاحب کی پالیسی کو انہوں نے سلوٹ تو کیا، کم از کم انہوں نے ان معاملات کو تو آگے بڑھایا جو عمران خان صاحب گزشتہ 25 برسوں سے بات کر رہے ہیں۔ لیکن یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے، معاملات یہاں تک کیسے پہنچے ہیں۔ سب سے پہلے خیبر پختونخوا کے اندر 2020 کے بعد اس وقت چند عرصہ پہلے تک ایک غیر اعلانیہ آپریشن شروع کر دیا گیا تھا۔ مراد سعید، سہیل آفریدی، پاکستان تحریک انصاف کی دیگر قیادت بار بار سوالات اٹھا رہی تھی کہ پرسرار ہاتھوں نے دہشت گردوں کو آباد کیا ہے۔ دوبارہ 2020-21 کے بعد سوالات اٹھ رہے تھے، اس کے بعد پھر ڈرون حملے تک ہوئے، ان میں پاکستان تحریک انصاف کا، KPK کی حکومت کا یہ موقف لوگ بھی سامنے آئے، بے گناہ شہادتیں ہوئیں۔ گنڈاپور صاحب اس آپریشن کو نہیں روک سکے، عمران خان صاحب بار بار یہ بات کرتے رہے کہ جو شہادتیں آپ کر دیں گے ڈرون حملوں کے اندر، جن کو مار دیں گے، کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ رد عمل ظاہر نہ کریں آپ اگر ان کا خاندان تباہ کر دیں گے۔ گنڈاپور آپریشن نہ روک سکے، عمران خان صاحب نے گنڈاپور کو ہٹا کر سہیل خان آفریدی کو نوجوان وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا نامزد کر دیا۔ اس کے بعد پھر DGISPR صاحب نے پاکستان تحریک انصاف، عمران خان اور سہیل آفریدی صاحب کا نام لیے بغیر ان کے خلاف ایک پریس کانفرنس کی، جس کو اسی طرح سے غیر ملکی میڈیا نے رپورٹ بھی کیا کہ اصل میں یہ پریس کانفرنس عمران خان، پاکستان تحریک انصاف اور سہیل خان آفریدی کے خلاف ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ کے وزراء نے بھی انتہائی گھٹیا اور بےہودہ بیانات سہیل خان آفریدی صاحب کے خلاف دیے۔ لیکن ان تمام تر چیزوں کے باوجود سہیل خان آفریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا منتخب ہوئے۔ اس کے بعد ان کے حلف کے اندر رکاوٹیں ڈالی گئیں، وہ پشاور ہائی کورٹ گئے، وہاں سے انہیں ریلیف ملا، پھر ان کا حلف ہوا، پھر انہوں نے تقریر کی، پھر انہوں نے اسمبلی کی تقریر کے دوران DGISPR صاحب پاکستان کے طاقتور حلقوں کو سخت ترین پیغام دیا۔ اس کے بعد انہوں نے قبائلی جرگے منعقد کرنے کا اعلان کر دیا۔ یہاں تک میں معاملات کو لا رہا تھا کیونکہ یہی ہے وہ نقطہ کہ جس نقطے کے اوپر اب پاکستان کے طاقتور حلقے عمل کر رہے ہیں، اور گزشتہ رات انہوں نے عمل کرنا شروع کیا تو رات گئے پھر ایک بڑی خوشخبری بھی سامنے آ گئی، اور وہ خوشخبری یہ تھی کہ پاکستان اور افغانستان جو ہیں وہ متفق ہو گئے ہیں جنگ بندی پر۔ ترک وزارت خارجہ کے کہنے کے اوپر دوبارہ انہوں نے مذاکرات کا آغاز کیا، اگرچہ جس قسم کے بیانات چاہیں وہ خواجہ آصف صاحب ہوں، چاہے وہ طلال چودھری صاحب ہوں، چاہے وہ عطا تارڑ صاحب ہوں، کبھی یہ کہنا کہ امید نہ لگائیں مذاکرات سے، کبھی یہ کہنا کہ جناب ہم غاروں کے اندر واپس پہنچا دیں گے، کبھی یہ کہنا کہ جناب بھارت اور افغانستان کا جو یہ جو گٹھ جوڑ ہے اس میں جو ہے وہ افغانستان طالبان کا جو کردار ہے، اس کے اوپر وہ ایک ایسی بات کرتے ہوئے بھی نظر آئے کہ ماضی کے ان کے بیانات ان کے سامنے رکھے گئے جب خواجہ آصف صاحب نے یہ کہا کہ طاقتیں تمہاری ہیں، خدا ہمارا ہے۔ اور پھر اس ماحول کے اندر یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ سہیل خان آفریدی صاحب قبائلی جرگے کا انعقاد 3 دن مسلسل کرتے ہیں، کرک کے اندر، چارسدہ کے اندر، خیبر ایجنسی کے اندر، اور اس کے بعد پھر کور کمانڈر پشاور، جی ہاں عمر بخاری صاحب کور کمانڈر پشاور، ان سے ملاقات کرتے ہیں۔ بڑی معنی خیز ملاقات ہوتی ہے۔ اس کا نتیجہ یوں نکلتا ہے کہ چند ہی گھنٹے بعد اس ملاقات کے، جی ہاں آج کی گزشتہ شب کی بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے کہ آرمی چیف سے جنرل عاصم منیر صاحب، فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر جو ہے وہ پشاور کا دورہ کرتے ہیں۔ کور کمانڈر پشاور جنہوں نے سہیل خان آفریدی سے چند گھنٹے پہلے ملاقات کی، وہ ان کا استقبال کرتے ہیں، اور کور کوارٹر جو ہے وہ کور ہیڈ کوارٹر میں میٹنگ ہوتی ہے، اور میٹنگ جس کے اندر جناب قبائلی عمائدین سے ملاقاتیں کی جاتی ہیں،
اور وہاں پر آرمی چیف صاحب کی اسٹیٹمنٹ مذاکرات کے حوالے سے آتی ہے، امن کے قیام کے حوالے سے آتی ہے۔ میں اس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ یہی ہے وہ نقطہ جس طرف میں آپ کو لانا چاہ رہا تھا۔ پشاور پہنچے آرمی چیف صاحب، گویا وہ عمران خان صاحب کے مہمان بن گئے۔ عمران خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت خیبر پختونخوا کے اندر اس دھرتی پر وہ پہنچے، ان کے مہمان بنے، اور ان کی پالیسی کو انہوں نے کیسے سلوٹ کیا آگے چل کر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب نے کہا کہ افغان طالبان حکومت نے بھارتی سرپرستی یافتہ دہشت گرد گروہوں کے خلاف کارروائی کی بجائے انہیں ہر ممکن سہولت فراہم کی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے پشاور میں قبائلی عمائدین کے جرگے سے ملاقات کی۔ اس موقع پر جرگے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے قبائلی عوام کی غیر متزلزل حمایت کو سراہا اور حالیہ پاک افغان کشیدگی کے دوران سیکیورٹی فورسز کے ساتھ تعاون پر قبائلی عوام کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس قسم کا خراج تحسین مسلسل عمران خان صاحب اڈیالہ جیل کے اندر سے بیٹھ کر قبائلی عوام کو، ان عمائدین کو پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ قدرتی طور پر آپ کی ایک حفاظتی شیلڈ ہیں۔ جو قبائلی عوام ہیں وہ تمام تر مسائل کا مقابلہ کرنے کے لیے قدرتی طور پر آپ کی حفاظتی شیلڈ ہیں۔ یہ آپ کے لوگ ہیں، آپ نے ان کے اوپر بم نہیں برسانے، آپ نے ان کے اوپر ڈرون اٹیک نہیں کرنے، آپ نے ان کے ساتھ لڑائی نہیں کرنی، آپ نے ان کو مذاکرات کے ذریعے اپنا بنانا ہے تاکہ بھارت افغانستان کے اندر بیٹھ کر کنفیوژن پھیلا کر سرحد کے دونوں اطراف دہشت گردی کی کارروائیوں میں جو ہے وہ جس طرح سے ملوث ہوتا ہے یا استعمال کرتا ہے طالبان کو، اس طرح سے وہ استعمال نہ کر سکے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جن کا ایک سٹیک ہے خیبر پختونخوا کے اندر، وہ بھی سٹیک ہولڈر ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف تو سب سے بڑی سٹیک ہولڈر ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب انہیں بھی کچھ نہ کچھ ووٹ وہاں پر ڈلتا ہے، پڑتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے چنیوٹ کے اندر خطاب کیا، جہاں انہوں نے وہ 10-15 ہزار روپے مریم نواز صاحبہ کے منہ پر دے مارے، جو کہ کل جس بات کا مریم نواز صاحبہ نے اعلان کیا تھا عامہ کرام کو دینے کا، اس پر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ یہ تجربہ خیبر پختونخوا کے اندر کیا گیا تھا اور اتنے عرصہ پہلے کیا گیا تھا، اس وقت بھی 10,000 تھے، آج بھی 10,000 ہیں۔ یہ جناب رشوت نہیں، ہمیں نہیں چاہیے، ہم یہ آپ کے منہ پر مارتے ہیں۔ باقاعدہ طور پر انہوں نے کہا کہ محترمہ آپ اس طرح سے ائمہ کرام کو نہیں خرید سکتی، ہم آپ کے منہ پر مارتے ہیں۔ وہاں پر مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ بات کی کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ افغانستان کو اپنے ساتھ ملاتے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان اور افغانستان ایک پیج پر ہوتے، لیکن یہ آپ نے ایسا کیا کر دیا کہ افغانستان بھارت کے ساتھ چلا گیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کون ایسا چاہتا ہے یا کرتا ہے کہ دونوں طرف ایک ہی قوم آباد ہے، سرحد کے دونوں طرف چاہے افغانستان ہو یا چاہے خیبر پختونخوا ہو، دونوں طرف ایک ہی قوم آباد ہے۔ کون ہے جو ان کے خون کے اوپر اپنی سیاست کی بنیادیں رکھنا چاہتا ہے؟ اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے بار بار یہ کہا کہ گزشتہ 20-25 برسوں سے ہم یہ بات کر رہے ہیں، جنرل مشرف کے دور کے اندر یہ تمام تر حالات اور معاملات خراب ہوئے۔ ہم آپ کو ذرا پیچھے لے جاتے ہیں، انہوں نے شاید اس کا ذکر نہیں کیا۔ یہ کتاب بھی ہمیں یہی بتاتی ہے، اور میری لائبریری میں اس طرح کی دیگر کئی کتابیں، درجنوں کتابیں موجود ہیں جو ہمیں یہ بتاتی ہیں، جو کہ DGISPR صاحب نے چند دن پہلے کہا نا کہ ایک فرد واحد کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں دہشت گردی آئی، تو اس کی تفصیلات کچھ یوں ہیں، کیونکہ اگر تاریخی حقائق دیکھیں تو ایسا نہیں ہے۔ 1958 میں بٹبیر کے مقام پر پتہ چلا اچانک پوری دنیا کو کہ اس وقت کے فیلڈ مارشل آرمی چیف آرمی چیف اور ساتھ جو ہے وہ چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر جنہوں نے پاکستان میں پہلا مارشل لا لگایا، ایوب خان، انہوں نے امریکہ کو بٹبیر میں اڈا دے رکھا تھا، اور یعنی باقاعدہ طور پر خیبر پختونخوا کو میدان جنگ بنانے کا آغاز اس وقت سے ہوا۔ یہ تاریخی حقائق ہے۔ بعد میں وہاں سے ایک جہاز اڑا، روسیوں نے مار گرایا، پتہ چلا روس کو کہ یہاں تو امریکہ بیٹھا ہوا ہے، روس بھی ہمیشہ کے لیے پاکستان کا دشمن ہو گیا، دوسرے کیمپ کے اندر چلا گیا، اور پھر وہاں سے یہ سارے عمل کا آغاز ہوا۔ اس کے بعد پھر جناب 70 کی دہائی کے اندر ہمیں بڑے مسائل پرابلم کے، ادھر جو ہے وہ حکومت افغانستان کے اندر ماسکو نواز ہے، وہ لیفٹسٹ ہیں، تو وہاں پر ہمارے لوگ آنے چاہیے۔ پھر اس کے بعد پھر ربانی ہو یا حکمت جار ہو، ان لوگوں کی ٹریننگ کروانا۔ نصیر اللہ بابر صاحب پاک آرمی کے سابق جرنیل، پیپلز پارٹی کے دور کے اندر ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے باقاعدہ طور پر پشاور کے اندر KP کے اندر کیمپس بنوائے، وہاں پر سیاسی ٹریننگ کی گئی، وہاں پر ان کی عسکری قسم کی ٹریننگ کی گئی، اور پھر اس کے بعد انہیں افغانستان کے اندر بھیجا گیا۔ اور اس کے بعد پھر کیا ہوا، 79 میں جب روس نے حملہ کیا تو اس کے بعد ایک تصویراتی گہرائی کی تھیوری آئی، ایک نام نہاد جہاد کی تھیوری آئی کہ پاکستان کی حفاظت وہاں سے کی جائے گی۔ پھر ایک پوری تاریخ ہے، عرفان صدیقی جیسوں کی کتابیں، جنرل ضیاء، جنرل اختر عبد الرحمان، پاکستان میں ہیروئن کلچر، کلاشنکوف کلچر، یہ سب کچھ ہوا۔ اس کے بعد جب وہاں پر جناب پھر امن
लाने की कोशिशें हुई। जब वहाँ से रूस गया तो उसके बाद आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो गई। वहाँ आपस में लड़ाइयाँ शुरू हुई तो फिर उन ग्रुपों ने कुछ ना कुछ तो करना था। फिर दुनिया ने हम पर ये इल्ज़ामात लगाया कि यही ग्रुप अब आपने कश्मीर भिजवा दिए हैं। उसके बाद वहाँ तालिबान का ज़ोर हुआ। तालिबान का ज़ोर हुआ तो पीपल्स पार्टी ने, नसीरुल्लाह बाबर साहब ने, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने वेलकम किया। हमारे पास किताबें मौजूद हैं, हक़ाइक़ हैं, तारीख़ी, वेलकम किया। और उसके बाद फिर मामलात जब 9/11 तक पहुँचे, 2001 के बाद जब पहले जिन्हें आप मुजाहिदीन कहते थे उनको आपने दहशतगर्द बना दिया। उसके बाद फिर इमरान खान ने कहा कि ये काम ना करें, पहले भी गलत किया था, अब भी गलत कर रहे हैं। इमरान खान साहब की किसी ने ना सुनी। उसके बाद फिर गुट तालिबान और गुट बैद तालिबान में लोग जो तकसीम कर दिया गया। जनरल मुशर्रफ का दौर, जनरल कियानी का दौर, जनरल आइज शरीफ का दौर इसी तरह से गुजरा। जनरल बाजवा के दौर के अंदर जब तालिबान वहाँ पर दोबारा आए 2020 के अंदर, अमेरिका चला गया, तो इमरान खान साहब ने उनके साथ मुज़ाकरात तो करने थे ना एक हमसाये के तौर पे, लेकिन आपने ये सब कुछ इमरान खान साहब के ऊपर डाल दिया। हालांकि उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी, जनरल फैज़ हमीद साहब थे, जनरल बाजवा थे, वो आबादकारी चाहते थे। मुराद सईद साहब और दीगर लोगों ने मुखालफत की। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब का बाकायदा ट्वीट मौजूद है, प्रेस रिलीज शहबाज शरीफ साहब से आपने सब कुछ कराया। वहाँ आबादकारी हुई, मुराद सईद शोर मचाता रहा, वहाँ मामलात बिगड़ने लग गए, वहाँ पर फिर तालिबान आ गए। उसके बाद फिर उनको एतमाद में लिए बगैर KPK के अवाम को ऑपरेशन होना शुरू हो गया। और आज ये सूरत हाल है कि जनाब वहाँ पर एक बार फिर वहाँ पर इस किस्म की आवाज़ें उठ रही हैं। बलूचिस्तान के हालात देख लें, खैबर पख्तूनख्वा के देख लें। लेकिन एक बड़ी बात बहरहाल रात को ये हुई है कि एलामिया जारी कर दिया गया है। तुर्क वजारत ख़ारजा ने इंटरवीन किया है और उसके बाद फिर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान मुश्तरका एलामिया एक आ गया है जनाब के पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान अफ़गान तालिबान जंगबंदी जारी रखने पर मुतफ़िक हो गए हैं। मुश्तरका एलामिया उन्होंने जारी कर दिया है कि जनाब 6 नवंबर को हम जो है वो दोबारा से इस्तांबुल के अंदर मिलने जा रहे हैं। और ये सब कुछ उस माहौल के अंदर हुआ कि जब आर्मी चीफ साहब जो हैं वो कबायली माहिदीन के जरगे से मुलाकात कर रहे हैं। सुहेल आफरीदी साहब के नक्शे कदम पर चलते हुए इमरान खान साहब का जो बयानिया है, इमरान खान साहब का जो मौक़िफ़ है, उसकी जो है वो 100% तायद कर रहे हैं, उसकी 100% तस्दीक कर रहे हैं कि मुज़ाकरात ही के ज़रिए जो है वो आगे बढ़ा जा सकता है। तो जनाब ये एक बड़ी खुशखबरी है कि बिलाखिर पाकिस्तान के ताकतवर हलकों ने भी वही लाइन इख्तियार कर ली है जो बरसा बरस से इमरान खान साहब की लाइन है। तो जनाब आप पाकिस्तान में किसी भी जगह पर रहते हैं, अमेरिका में हैं या फिर आप कनाडा में हैं, ऑस्ट्रेलिया में हैं, मशरिक़ वस्ता में हैं, जनूबी एशिया में हैं, यूरोप के अंदर हैं, कहाँ हैं, पूरी दुनिया में जहाँ भी हैं, आप इस वीडियो के ऊपर जहाँ पर लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे, अपनी कीमती राय का इजहार करेंगे तो अपना नाम भी तहरीर कर दें, सुकूनत का मकाम भी बता दें, ताकि जनाब आपके साथ राब्ते उस्तवार रह सके। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।